آن میں بعد میں کروا دوں گا، فی الحال آن نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ اس کو کیا ہو گیا؟ پاور تو نہیں کہیں اس کی ڈسکنیکٹ ہو گئی؟ پاور ایشو ہوا ہے لیکن دوبارہ یہ ریسٹارٹ لے رہا ہے۔ پاور ایشو جی والا نہیں، ہاں پاور کیبل کا مسئلہ ہے۔ پاسورڈ لگائیں پھر آپ۔ اس کی اپنی بیٹری ٹھیک نہیں ہے؟ اس کی بیٹری ٹھیک ہے، ہاں تو اسی وجہ سے پرابلم ہو رہی ہے نا۔ لائٹ چلے گی تو یوں بھی، یوں سمجھے پھر یہ بھی گیا۔ چلیں خیر ہے، کوئی نہیں، فی الحال تو لائٹ نہیں جاتی نا۔ اچھا کہاں تک ہم نے پڑھ لیا تھا؟ ہاں بس یہاں سے اسٹارٹ ہے نام، دا شیئرڈ رسپانسبلٹیز سے۔ یہ پھر آن کر دیں، دیکھیں آن ہو سکتا ہے، آن ہے، ٹھیک ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اچھا آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے نا، جو ہم نے اس دن بھی پڑھا تھا، رسپانسبلٹیز کا، ہو ڈز وٹ ان دا آرگنائزیشن، کسی بھی آرگنائزیشن میں، کمپنی میں کون کیا کرتا ہے، رسپانسبلٹیز آف، یعنی کہ ٹاپ سے ہم نے سٹارٹ کیا تھا۔ یہاں تھوڑا سا ایک بار ریویو کر لیتے ہیں۔ ٹاپ سے ہم نے سٹارٹ کیا تھا، یہ دیکھیں مینیجنگ ڈائریکٹر، اگر ہم اس کو بعض اوقات اس کو فلو چارٹ بھی کہتے ہیں، اس کو آرگنائزیشن چارٹ بھی کہتے ہیں۔ ٹاپ پر کون ہوتا ہے؟ مینیجنگ ڈائریکٹر ہوتا ہے۔ مینیجنگ ڈائریکٹر کے نیچے آ جاتا ہے ڈائریکٹرز آ جاتے ہیں، ڈفرینٹ یعنی کہ ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر، ڈائریکٹر فائنانس ہو گیا، ڈائریکٹر سیفٹی کا بھی ہو سکتا ہے، ڈائریکٹر آپریشن بھی ہو سکتا ہے، ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں۔ ڈائریکٹرز کے نیچے پھر آ جاتے ہیں مینیجرز۔ مینیجرز میں بھی سیفٹی مینیجر ہو سکتا ہے، کنسٹرکشن مینیجر، پروجیکٹ مینیجر، سائٹ مینیجر، یہ تمام مینیجر آ جاتے ہیں۔ ایریا مینیجر ہو گیا۔ پھر اس کے بعد ان کے نیچے آ جاتے ہیں، جی ہاں ہو گیا ہے، لیکن یہ بعض اوقات ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے، فی الحال تو ٹھیک چل رہا ہے، ابھی ٹھیک چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ اس میں تھوڑا، ہاں پہلے کی نسبت کچھ ہے کوئی، آج انتظار دیں۔ نہیں یہ پہلے کی نسبت برائٹ نہیں ہے، اس میں دیکھیں، ہاں ٹھیک ہے، چلیں جی۔
मैनेजर्स के बाद आ जाते हैं सुपरवाइजर्स। सुपरवाइजरी स्टाफ जो होता है आमतौर पर साइट पर मौजूद होता है और वो डायरेक्टली इन्वॉल्व होता है लेबर के साथ, वर्क फोर्स के साथ। ठीक है, डायरेक्टली इन्वॉल्व होता है, उसमें ये फिर इशू नहीं होता है कि वो और लेबर जो है ना आमतौर पर रिपोर्ट करती है किसी भी इश्यूज की सुपरवाइजर को, और सुपरवाइजर वगैरह ही ये लेबर के वर्क फोर्स के इमीडिएट बॉस होते हैं। उसके बाद हमने ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज पढ़ दी थी। आगे आता है एक चीज है शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ जेंट ऑक्यूपायर्स ऑफ प्रीमिसेस। अब एक जगह होती है, एरिया होता है, मान लें कि ये इसी को ही आप ले लें पूरा डीन्स का, यहाँ ले लें, तो यहाँ पर डिफरेंट किस्म की कंपनीज, बिजनेसमैन, दुकानदार वगैरह काम कर रहे हैं। कोई एक बंदा तो काम नहीं कर रहा है ना यहाँ पे। अब खुदा ना खास्ता हम देख रहे हैं कि इस एरिया में हम 8-10 लोग काम करते हैं, बैठे, हमारी कंपनीज या ऑर्गेनाइजेशन है या एक वर्क प्लेस है। उस वर्क प्लेस में बहुत सारे कंपनीज, ऑर्गेनाइजेशन काम कर रही होती हैं। अगर हम प्रोजेक्ट की मिसाल लें तो वहाँ पर एक कंपनी जो है ना इधर स्ट्रक्चर का काम कर रही है, उस तरह दूसरी कंपनी इलेक्ट्रिकल वर्क कर रही होती है, आज इलेक्ट्रिकल का काम कर रही होती है। तीसरी वर्क कंपनी जो है ना वो इंस्ट्रूमेंट का काम कर रही होती है। एक और कंपनी होती है जो सिविल वर्क कर रही होती है। तो 3-4 कंपनीज वगैरह होती हैं जो वहां पर काम कर। इधर से आ जाए बच्चे, पीछे आ जाओ, जगह है ना, रिजवान इधर से आ जाओ, वो आपके लिए वो हर्डल होगा। तो डिफरेंट कंपनीज एक ही एरिया में जब काम कर रही होती हैं तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज शेयर्ड हो जाती हैं, आपस में तकसीम होती हैं। इस तरह से शेयर्ड होती हैं कि एक नीचे एग्जांपल जो इसमें दी गई है, एक कार है मिसाल के तौर पर, कार जो है ना वो शोरूम है। अब उसके ऊपर क्या है, नीचे तो कार शोरूम है, ऊपर जो है वो ऑफिस हैं, उसके ऊपर रिहायशी हैं। तो वहां खुदा ना खास्ता अगर आग लग जाए तो तमाम लोगों की मुश्तरका जिम्मेदारियां होती हैं कि वो इसके साथ कैसे निपटेंगे। इसके लिए उन लोगों ने एक कमेटी भी बनाई होती है बाज़ औक़ात। इसी तरह इसी एरिया में देख लें आप, या कंस्ट्रक्शन साइट में देख लें, 3-3 4-4 कंपनीज काम कर रही होती हैं। तो तमाम की कुछ शेयर रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, हर बंदे ने अपनी अपनी जिम्मेदारी वहां पर अदा करनी होती है। व्हेन टू एम्प्लॉयर्स शेयर अ वर्क प्लेस, एम्प्लॉयर्स मींस अब ये समझ लें कि कंपनीज या ऑर्गेनाइजेशन share a workplace, it is not difficult to imagine that the risk that one employer creates in that workplace may affect the employees of the other employer. For example, where two employers occupy offices in the same building, the fire risk created by one employer affects the safety of employees of the other. अब एक एरिया है, उसके अंदर दो कंपनियां काम कर रही हैं, एक कंपनी के एरिया में आग लग जाती है तो दूसरे लोग भी मुतासिर होंगे, सिंपल बात है। अब ये तो नहीं हो सकता कि वो लोग बच जाएंगे। अब यहाँ पर इट follows that both employers must cooperate and coordinate their activities to ensure good health and safety standard। ठीक है, तो ये होता है उनकी शेयर रिस्पॉन्सिबिलिटीज। दोनों ने ही फिर मिल के इस तरह का काम परफॉर्म करना होता है कि वहां लोग जो है ना बाकायदा सेफ रहें, एक स्टैंडर्ड को फॉलो करें। और ये जो है ना दिस इज सेट आउट इन ILO C155 आर्टिकल 17 में दिया गया शेयर रिस्पॉन्सिबिलिटीज का। ILO क्या होता है? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, उसमें ये दिया गया है वेन एवर टू और मोर undertaking engage in activities simultaneously at one workplace, they shall collaborate in applying the requirement of this convention। ये कन्वेंशन होता है, सी क्या होता है? कन्वेंशन है 155 जी। इसी में ही फिर आता है ILO R164 रिकमेंडेशन है। इसकी रिकमेंडेशन 11 में जो दिया गया है, whenever two or more undertakings, undertakings क्या होते हैं? वही कंट्रैक्टर वगैरह जिन्होंने जिम्मेदारियां ली होती हैं। engage in activities simultaneously at one workplace, they should collaborate in applying the provisions regarding occupational safety and health and the working environment without prejudice to the responsibility of each undertaking for the health and safety of its employers. In appropriate cases, the competent authority or authorities should prescribe
جنرل پروسیجر فار دا کولیبوریشن. اب اس میں تمام لوگوں کو ایک دوسرے کا تعاون بھی کرنا ہے, کوآپریٹ بھی کرنا ہے, اور یہ ان کی شیئر رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں کہ اپنے ورکر کو اس ریکمنڈیشن کے مطابق, ٹھیک ہے, آئی ایل او کی طرف سے جو ریکمنڈیشن ہے اس کے مطابق سسٹم کو وہ فالو کریں. یہ شیئر رسپانسبلٹیز ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اب اس میں مزید آپ نے ریڈنگ کر لینی ہے. آگے آتا ہے کنٹریکٹر مینجمنٹ. جو کنٹریکٹر مینجمنٹ ہوتی ہے عام طور پر کسی بھی کام کا ذمہ لینے والا ایک ایریا ہے, اس کی بلڈنگ ہے, اس کا کوئی بھی وہاں پر سسٹم لانچ کرنا ہے, اس کی کنسٹرکشن میں جو بھی بندہ ذمہ داری لے گا وہ کنٹریکٹر کہلاتا ہے. کنٹریکٹر کی ڈیفینیشن میں آپ کو پہلے پڑھ کے بتا دوں تاکہ آسانی ہو مزید آپ کو سمجھنے میں. کوئی بھی پروجیکٹ ہوتا ہے اس میں عام طور پر دو کردار ہوتے ہیں, دو ایکٹرز آپ سمجھ رہے ہوتے ہیں, اور کسی میں تین بھی ہوتے ہیں. جو دو ہوتے ہیں, ایک سب سے پہلا ہوتا ہے کلائنٹ. مثال کے طور پر یہ جب بلڈنگ بنائی گئی تو اس بلڈنگ کو جس بندے نے انویسٹ کرنا ہے, بنا رہا ہے, پیسے دے رہا ہے, وہ کون ہے؟ کلائنٹ ہے. اور پھر جس نے ذمہ داری لی ہے کہ یہ میں آپ کو بنا کے دوں گا آپ کے معیار کے مطابق, ٹھیک ہے, وہ کیا ہے؟ کنٹریکٹر ہے. اب بات یہ ہوتی ہے ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہوتا ہے, اس کے اندر کلائنٹ جو ہے وہ بعض اوقات خود انوالو نہیں ہو سکتا. وہ پیسے تو دیتا ہے لیکن اس کے پاس اتنے ایکسپرٹس نہیں ہوتے ہیں کہ وہ وہاں جا کے دیکھ بھال کریں کہ بھئی یہ جو کنٹریکٹر ہے یہ اس معیار کے مطابق کام کر رہا ہے جو مجھے چاہیے. یعنی کہ سٹیل جتنا لگنا ہے, سیمنٹ کا ریشو جتنا لگنا ہے, یا جو ڈیزائننگ کی گئی ہے, جتنا ایکسکویشن کرنی ہے, جتنا اس کو مضبوط اور اچھا بنانا ہے, جس معیار کا بنانا ہے, کیا یہ کنٹریکٹر کام کر رہا ہے؟ تو اس چیز کو انشور کرنے کے لیے بیچ میں ایک کنسلٹنٹ آ جاتا ہے. کنسلٹنٹ کے پاس ایکسپرٹ لوگ ہوتے ہیں, ماہرین ہوتے ہیں, جو اس چیز کو انشور کرتے ہیں کلائنٹ کے بیہاف پہ. یوں سمجھیں وہ کلائنٹ کے نمائندے ہوتے ہیں. یعنی کہ یہ بلڈنگ جو بن رہی ہے اس کا مالک مان لیا کہ اے خان ہے. اب اے خان اس کا مالک ہے, وہ یہ بلڈنگ بنوا رہا ہے, یہاں ایک ٹھیکیدار لگا ہوا ہے, کام کر رہا ہے, وہ کنٹریکٹر ہے. اب اے خان کسی ٹائم آتا ہے, کسی ٹائم نہیں آتا ہے, تو کام کر رہا ہے یہاں پر کنٹریکٹر. اب کنٹریکٹر کی دیکھ بھال کس نے دیکھنا ہے کنٹریکٹر کو کہ یہ کام سٹینڈرڈ کے مطابق کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے؟ تو وہ ایک تھرڈ پارٹی پھر ہائر کر لیتا ہے. کون؟ اے خان. اے خان ایک اور کمپنی کو ہائر کر لیتا ہے. اس کمپنی کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ بھائی یہ ڈیزائن ہے, یہ سٹینڈرڈ ہے, یہ پالیسی ہے, اس کے مطابق آپ نے کنٹریکٹر سے کام کروانا ہے. پھر اس میں ہوتا کیا ہے, اگر جب کنٹریکٹر کام کمپلیٹ کر لیتا ہے تو کنٹریکٹر جو ہے وہ اپنے بل کے دستخط پہلے کنسلٹنٹ سے کرواتا ہے, ڈائریکٹ اس کو اے خان پیسے نہیں دیتا ہے. اس لیے وہ پابند ہوتا ہے کس کا؟ کلائنٹ کے بیہاف کے کنسلٹنٹ کا پابند ہوتا ہے کنٹریکٹر. اور اگر کل کلاں خاص طور پر کوئی گڑبڑ ہو جاتی ہے جب, تو پھر کنٹریکٹر نہیں پکڑا جائے گا, تو کنسلٹنٹ پکڑا جائے گا. کیونکہ کنسلٹنٹ نے اوکے کیا کام کو, کنسلٹنٹ نے اس کی پیمنٹ کو بھی اوکے کیا, اسی نے دی, اور اسی کے سائن دینے کی وجہ سے ہی آگے اس کو کلائنٹ نے پیمنٹ دی ہے. کلائنٹ اعتماد کر رہا ہے کس کے اوپر؟ کنسلٹنٹ پر. تو یہاں آپ کو دیکھنا ہوگا کنٹریکٹر کون ہوتا ہے؟ اے پرسن اور آرگنائزیشن. ایک شخص بھی ہو سکتا ہے, ایک آرگنائزیشن بھی ہو سکتی ہے. engage to undertake certain work on behalf of a client. کلائنٹ کے بیہاف پہ وہ کیا کرتا ہے؟ ایک ذمہ داری لیتا ہے, but not under the client's direct supervision and control. آگے بات سمجھیں, آگے کیا بات ہے؟ لیکن وہ ڈائریکٹلی طور پر کلائنٹ کے کنٹرول اور سپرویژن میں نہیں ہوتا. ڈائریکٹلی کنٹرول کس کا ہوتا ہے؟ کنسلٹنٹ کا ہوتا ہے اس کے اوپر. اس بات کو آپ انڈرسٹینڈ کر لیں. اس پر زیادہ زور کیوں دے رہا ہوں, یہ بات آپ سے انٹرویو میں پوچھی جائے گی. کلائنٹ دیکھیں, پیمنٹ کلائنٹ کے اکاؤنٹ میں ہی ہوتی ہے, لیکن کلائنٹ دیکھتا ہے کہ بھی میرے کنسلٹنٹ کا جو انجینئر ہے, چیف انجینئر ہے, ریزیڈنٹ انجینئر ہے, اس کے سائن ہیں, تب وہ پھر ریلیز کرتا ہے. اور پیمنٹ بھی ڈائریکٹ کنٹریکٹر کو ہی جاتی ہے, کنٹریکٹر کے اکاؤنٹ میں, لیکن ریلیز تب ہوتی ہے جب کنسلٹنٹ اس پہ سائن کر دیتا ہے. کنسلٹنٹ کے اکاؤنٹ میں نہیں آتی. اکاؤنٹ کلائنٹ کے میں ہوتی ہے اور ڈائریکٹ جاتی کنٹریکٹر کے اکاؤنٹ میں ہے, لیکن اپروول اس کی کنسلٹنٹ دے گا. تو جب بھی آپ سائٹ پر جاتے ہیں
یا آپ انٹرویو کے لیے جاتے ہیں جاب کے لیے، تو آپ سے یہ سوال ہوگا آپ کا امپلائر کون تھا، کنٹریکٹر کون تھا، جہاں آپ نے کام کیا، کس کے ساتھ آپ نے کام کیا، کس کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں. تو وہ کمپنی وہی آپ کا امپلائر بھی ہے، آرگنائزیشن بھی ہے. اور کلائنٹ آپ کا کون ہے؟ جو اس پروجیکٹ کا مثال کے طور پر مالک ہے. اب اے خان مثال کے طور پر اس پروجیکٹ کا ڈینز کا مالک ہے، تو یہ کلائنٹ ہے. اگر بی آر ٹی پروجیکٹ کی آپ بات لے لیں تو پی ڈی اے پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی اس کا کلائنٹ ہے. آگے کنٹریکٹر ہیں، بیچ میں کنسلٹنٹ. تو یہ اس طرح کا سین ہوتا ہے. آگے آتا ہے نوٹ دیٹ the word contractor can be used to indicate both the company providing a contract service and the individual workers who work to provide that service. اب کنٹریکٹر اپنی انڈیویجول سروس بھی پرووائڈ کر سکتا ہے اس کو، ٹھیک ہے نا، اور کام کے لیے بھی چیزیں پرووائڈ کر سکتے ہیں. پھر آتا ہے کلائنٹ. کلائنٹ کیا ہوتا ہے؟ پرسن اور آرگنائزیشن. اب دیکھیں اس میں وہ ایک شخص بھی ہو سکتا ہے، ایک آرگنائزیشن بھی ہو سکتی ہے. جس طرح میں نے آپ کو دو باتیں بتائی ہیں، اس ڈینز کا مالک ایک شخص ہے، ٹھیک ہو گیا. جبکہ اگر بی آر ٹی پروجیکٹ کو ہم دیکھتے ہیں تو اس کا کوئی شخص نہیں ہے بلکہ ایک آرگنائزیشن ہے، پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی. ٹھیک ہے، وہ ایک ادارہ ہے. تو a person or organization who engages a contractor، اس کو کیا کہتے ہیں؟ کلائنٹ کہتے ہیں، جو کسی کنٹریکٹر کو انگیج کرتا ہے کام کے لیے. اب شیئر ڈیوٹیز کیا کیا ہو سکتی ہیں، یہ تھوڑا سا ہم اسٹڈی کر لیتے ہیں. کنٹریکٹر فار ایگزامپل کلیننگ کمپنی از این امپلائر ان دیئر اون رائٹ. They therefore owe a duty to their workers. The individual contractor cleaners doing the work in a client's premises. یہ اس کی تمام کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ اس کی حدود میں جو بھی کام کر رہے ہوتے ہیں، کلائنٹ کی حدود میں جو کام کر رہے ہوتے ہیں، تمام کی سیفٹی ان کی ہی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. ادر پیپل، دوسرے پیپل such as the client's worker، کلائنٹ کے ورکر بھی ہو سکتے ہیں، اینڈ وزٹر بھی ہو سکتے ہیں ٹو دا کلائنٹ پریمیسز، کلائنٹ کی حدود میں. who might be affected by their work، جو ان کی ایکٹیویٹیز سے متاثر ہو سکتے ہیں. اب یہاں پر مثال کے طور پر کام ہو رہا ہے، باہر کام ہو رہا ہے، اور باہر ایک پلیٹ فارم لگا ہے، ایک بندہ آ رہا ہے جا رہا ہے، وزٹر ہے. اب اس بندے کے اوپر کوئی چیز گر گئی، اس کا جو نقصان ہو گیا اس کی ذمہ داری کنٹریکٹر پر ہے. ٹھیک ہے، جو یہاں پینٹ کر رہا ہے یا کچھ بھی کر رہا ہے، تو اس کا ازالہ کون کرے گا؟ کنٹریکٹر کرے گا. اور کیونکہ وہ اس کلائنٹ کی حدود میں ہے، ڈینز کی حدود میں ہے نا سارا کام، تو یہ وہی کرے گا اس کا. اس کے بعد ہے یہ انشورنس کمپنی اس کو پے نہیں کرے گا، جو نہیں، اس طرح کے چھوٹے موٹے چیزوں کو نہیں کرتا. اتنا کلیم کرنے میں بھی کمپنی کو مشکل ہو جاتی ہے. اس بندے نے اپنی تو انشورنس نہیں کروائی رکھی نا. مثال کے طور پر ایک بندہ یہاں شاپنگ کرنے آتا ہے، ٹھیک ہے، اب اس نے تو انشورنس نہیں کروا رکھی نا یہاں پر، وہ کلیم کرے گا لمبا چوڑا. اس طرح سے نہیں ہوتے، یہ ہوتے ہیں کمپنیز کی اپنے لاسز. یعنی کہ ایک دکاندار ہے، اس کی دکان خدا نہ خواستہ جل جاتی ہے، اس نے انشورنس کروا رکھی ہے، تو پھر وہ اپنے مٹیریل کی انشورنس لے سکتا ہے. ایک کمپنی ہے، وہ یہاں کام کر رہی ہے، اس کے 100 یا 1000 ورکر ہیں، تو ان میں سے ایک ورکر گر کر مر جاتا ہے یا زخمی ہو جاتا ہے، تو اس کی انشورنس کچھ مطلب مل سکتی ہے. اس طرح ہوتا ہے، ٹھیک ہے. باقی فائن ہو جاتے ہیں اس طرح سے پبلک کے ساتھ اگر اس طرح وہ کرتے ہیں. ہاں ڈفرینٹ مطلب یہ ہو جاتے ہیں. اینڈ دا انڈیویجول کلینرز ڈوئنگ دا ورک ان دا کلائنٹس پریمیسز آر ورکرز آف دا کنٹریکٹ کلیننگ کمپنی. they therefore over duty to themselves، ان کے اپنے اوپر بھی ڈیوٹی ہوتی ہے، جو ان کے اپنے لوگ ہیں، اور پھر جو دوسرے لوگ ہیں ان کے ساتھ بھی ان کا ڈیوٹی ہوتا ہے. ان پر مطلب یہ فرض ہے ان کے اوپر کہ یہ ان کا وہ خیال کریں. دا کلائنٹ ایز این امپلائر اوز اے ڈیوٹی ٹو. اب ایک جو کلائنٹ ہوتا ہے ایز اے امپلائر، دیکھیں کلائنٹ کے بھی کچھ ملازمین ہوتے ہیں، اس کی بھی یہ ایک رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ اپنے ورکر کا خیال کرے، اور جو اس کی حدود میں کام کرتے ہیں ان کا بھی خیال کرے، یا جو وزٹر وغیرہ آتے ہیں ان کا بھی اس نے خیال کرنا ہوتا ہے. اب اس میں خاص چیز آتی ہے جو یہ ایگزام کا کوشچن ہے کہ کوئی بھی کلائنٹ کسی بھی اپنا پروجیکٹ کے لیے، کام کے لیے اگر ایک کنٹریکٹر کو سلیکٹ کرتا ہے، یہ تقریباً ہر دوسری بار آتا ہے ایگزام میں، بتا رہا ہوں آپ کو، ہر دوسری تیسری بار یہ آتا ہے یہ والا سوال. تو وہ کس طرح کے کنٹریکٹر کو سلیکٹ کرے گا؟ اس کنٹریکٹر کا معیار کیا ہوگا؟ اس کنٹریکٹر کا معیار کیا ہوگا؟ اس کا پورا کرائٹیریا. کوئی بھی کمپنی جب کام لیتی ہے، جا کے گورنمنٹ کا لیتی ہے یا کسی سے بھی لیتی ہے، تو اس کا ایک پراپر ایک پروفائل ہوتا ہے نا.
उस प्रोफाइल में एक उसका क्राइटेरिया सारा लिखा होता है, भी हमने इतने प्रोजेक्ट किए, इतना हमने काम किया, इतना बड़ा बड़ा हमने जगह पे काम किया है और कामयाबी से कंप्लीट किया, सब कुछ उसका एक प्रोफाइल होता है। ऐसे तो नहीं कॉन्ट्रैक्ट मिल जाते ना गवर्नमेंट के ठेकेदारों को। तो इन्होंने एक जो म्यार लिखा है निबोश सिलेबस में, it is good practice to select a contractor carefully on the basis of their health and safety competence। अब इसमें हेल्थ और सेफ्टी की कंपिटेंसी भी देखी जाती है। ये हेल्थ एंड सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात कर रहे हैं, उनके मैनेजमेंट के उस हवाले से नहीं कर रहे हम, हेल्थ एंड सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से। टू हेल्प डू दिस यू कैन आस्क टू सी एविडेंस ऑफ कंपिटेंस। अब हमें ये कंपिटेंसी के एविडेंस, सबूत भी देखने होते हैं। क्या क्या देखने होते हैं? एक कॉपी ऑफ देयर हेल्थ एंड सेफ्टी पॉलिसी। उस कंट्रैक्टर की हम ये पॉलिसी देखेंगे कि भाई उसकी हेल्थ एंड सेफ्टी की पॉलिसी क्या है। ठीक है, पॉलिसी के बारे में पहले मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। ये एक एग्रीमेंट होता है एम्प्लॉयर और एम्प्लॉइज के दरमियान, जिसमें एक एम्प्लॉयर जो होता है वो अपने वर्कर को बताता है, क्या बताता है कि भाई हम आपको यहाँ पर सेफ इन्वायरमेंट देंगे, सेफ इक्विपमेंट देंगे। ये एक कमिटमेंट है उनके दरमियान। तो वो एक रिटर्न फॉर्म, एक पॉलिसी होती है, तो वो चेक की जाती है, हाँ भी इसकी कुछ सेफ्टी पॉलिसी है, ये क्या लोगों को देगा, क्या करता है, पूरे का पूरा एक डिटेल होती है उसमें। दूसरा आ जाता है एग्जाम्पल ऑफ रिस्क असेसमेंट एंड मेथड स्टेटमेंट। रिस्क असेसमेंट, भाई अगर कोई रिस्क असेसमेंट डेवलप करता है, कोई एक्टिविटी हो रही थी, मिसाल के तौर पर क्रेन ऑपरेशन हो रहा है, कन्फाइंड स्पेस एक्टिविटी हो रही है, कोई भी एक्टिविटी या हाइट वर्क एक्टिविटी है, तो उसके लिए उन्होंने उस एक्टिविटी में जो भी हैजर्ड है, रिस्क है, उसको उन्होंने आइडेंटिफाई किया, तो एक रिस्क असेसमेंट रिपोर्ट बनेगी। तो देखते हैं क्या इन लोगों ने रिस्क असेसमेंट रिपोर्ट कभी बनाई है, इनके क्राइटेरिया में चीजें शामिल है या नहीं है, क्या ये डॉक्यूमेंट इनके पास है या नहीं है, ये भी साथ उसकी कॉपी भी। और फिर मेथड स्टेटमेंट्स, काम करने का तरीकाकार, यानी कि अगर किसी वर्कर को हाइट पे काम करवाना है तो तरीकाकार क्या होगा, लटका देंगे ऐसे ही या उसको प्रॉपर प्लेटफॉर्म देंगे, उसकी पहले ट्रेनिंग करवाएंगे, पूरा एक तरीकाकार होगा ना। तो ये काम करने का जो सही तरीकाकार होता है, यानी कि पेंट वर्क करना है, तो पूरा एक तरीकाकार होगा, उसको क्या कहते हैं, मेथड स्टेटमेंट। उसके बाद द क्वालिफिकेशन एंड ट्रेनिंग रिकॉर्ड ऑफ स्टाफ। तमाम जो स्टाफ होगा उसके अंदर जो काम करते हैं उसकी क्वालिफिकेशन, मतलब वो क्वालिफाइड लोग हैं या ऐसे ही मार्केट से ले लिए गए हैं। और फिर उनका रिकॉर्ड, ट्रेनिंग रिकॉर्ड भी, उन लोगों ने कौन कौन सी ट्रेनिंग की हुई है, कि वो कॉम्पिटेंट हैं, नए लोग हैं, अनाड़ी लोग हैं, कैसे लोग हैं। सर लेकिन अगर उनको काम क्वालिफिकेशन उनकी ना हो और उनको मतलब वो काम आता हो, नो नो, जो पॉलिसी होगी होगी। अब जिस तरह हमारे मतलब पाकिस्तान के अंदर एक रूल है कि किसी भी प्रोजेक्ट का जो मैनेजर होगा, जो हाई लेवल के प्रोजेक्ट हैं, जो प्रोजेक्ट मैनेजर होगा उसका बीएससी इंजीनियर होना जरूरी है। ठीक है, तो वहां पर डिप्लोमे वाले को कभी भी नहीं लगाएंगे, बेशक उसकी 40 साल भी सर्विस हो, बेशक उसकी 40 साल भी सर्विस हो, रिकॉर्ड के अंदर वो नहीं होगा। रिकॉर्ड में बीएससी इंजीनियर और फिर उतना ही उसका एक्सपीरियंस, मीन्स कि भाई उसने 2010 में अगर डिग्री की है और रिक्वायरमेंट है कि 10 साल एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो उसको देखना होगा कि उसने 2010 में डिग्री की थी, ठीक है, अब उसको 10 साल हो गए हैं यहाँ पर, और उसके पास सबूत भी है कि ये 10 साल उसने कहीं काम किया है, तो तब ये क्वालिफिकेशन उसकी बराबर बनती है, नहीं तो नहीं बनती है। उसके बाद है मेंबरशिप ऑफ अ प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन और सर्टिफाइड बॉडी। अब कंपनियां होती हैं, इनकी बाकायदा पीईसी, पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के साथ रजिस्ट्रेशन होती है, तो इस तरह की इनकी मेंबरशिप और रजिस्ट्रेशन होना भी जरूरी है, ये भी देखी जाती है। उसके बाद आ जाता है रिकॉर्ड्स ऑफ मेंटेनेंस एंड टेस्ट फॉर प्लांट एंड इक्विपमेंट। अब जो भी इक्विपमेंट या प्लांट वो करते हैं, वहां पर काम कर रहे होते हैं, या उनके पास जो मशीनरी होती है उसका मेंटेनेंस का रिकॉर्ड, और उनकी प्रॉपर वहां पर चीजें चेक की जाती हैं, कौन कौन सी मशीनरी है, क्या क्या इनका मेंटेनेंस है, रिकॉर्ड है इनके पास नहीं है, क्या इन्होंने काम किया है। नेम्स ऑफ प्रीवियस और करंट क्लाइंट्स टू यूज एज रेफरेंस, रेफरेंस के तौर पर भाई इन्होंने पहले किस किस के साथ काम किया है, पीडीए के साथ काम किया है, सिविल वालों के साथ काम किया है, किसके साथ काम किया है, वो भी रिकॉर्ड के तौर पर पेश करते हैं कि हाँ जी ये देखिए हमने पहले जो है ना 5 प्रोजेक्ट किए, 6 प्रोजेक्ट किए, ये देख लें हमारा ये वाला वर्क ऑर्डर था, ये वाले हमने बिल लिए, ये काम किया, सारे उनके पास प्रूफ होते हैं। एक्सीडेंट हिस्ट्री रिकॉर्ड,
एक्सीडेंट हिस्ट्री फाइल में ये चेक किया जाता है कि इस कंपनी ने पहले जो 2 प्रोजेक्ट किए या 1 प्रोजेक्ट किया तो उधर इनके एक्सीडेंट कितने हुए हैं, नहीं हुए हैं। अगर कोई कंपनी कहती है हमारा 2 साल के अंदर कोई हादसा नहीं हुआ तो इसका मतलब झूठ बोल रही है ना? ऐसी बात। एक बंदा इंटरव्यू देने जाता है ड्राइवर का और उससे पूछा जाए भी आपने जिंदगी में कोई हादसा किया, एक्सीडेंट किया, तो वो कहता है नहीं, तो झूठ बोल रहा है ना। ऐसे हो सकता है कि एक बंदा 10 साल सर्विस करे उसको कभी एक्सीडेंट ना हुआ हो। आपके साथ 2000 वर्कर काम करते हैं रोजाना का और आप 2 साल से काम कर रहे हैं, ऐसे हो सकता है किसी का कोई हादसा ना हुआ हो, टांग ना टूटी, हाथ ना टूटा हो सकता है, ऐसे नहीं हो सकता ना। अगर वो कहता है जी नहीं हुआ है तो झूठ बोल रहा है ना, सीधी सी बात है। अगर वो कहता है हुआ है, कम हुए हैं, वो एक अलग बात है कि उसका जो कल्चर था पॉजिटिव था, वो ज्यादा एहतियात करते थे, सेफ्टी करते थे, तो नहीं हुआ जी। हाँ हाँ आता है ना, इसमें सारी इसमें पूरा हिस्ट्री रिपोर्ट जो बनती है ना, नियर मिस रिपोर्ट बनती है, फर्स्ट एड रिपोर्ट बनती है या एक्सीडेंट रिपोर्ट बनती है, वो सारी इसमें आती है ना, वो रिकॉर्ड में होता है ना, बिल्कुल पूरा रिकॉर्ड चेक किया जाता है उनका। उसके बाद है रिकॉर्ड्स ऑफ इन्फोर्समेंट एक्शन टेकन बाय अथॉरिटीज अगेंस्ट देम। अब होता ये है कि कोई इन्फोर्समेंट एजेंसी जिस तरह ईपीए केपीके है, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी है, या और कोई इदारा है, आके साइट पर चक्का लगाता है, उन्होंने देखा कि यहाँ पर वायलेशन हो रही थी, लोग काम कर रहे थे लेकिन उनका पीपीईज नहीं, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट नहीं है, तो उन्होंने उनको वार्निंग लेटर दे दिया। लोग गंदा पानी पी रहे थे, या वॉशरूम साफ नहीं थे, या खाने वाली जगह साफ नहीं थी, या उनका किचन साफ नहीं था, उन्होंने देखा तो उनको एक वार्निंग लेटर दे दिया। ठीक है, तो वो वार्निंग लेटर रिकॉर्ड का हिस्सा होना जरूरी होता है। वो कहे जी मुझे तो कभी भी वार्निंग लेटर नहीं मिला। भाई ये कैसे हो सकता है तुझे वार्निंग लेटर नहीं मिला? क्या तू रिश्वत देता है कि तुझे वार्निंग लेटर नहीं मिलता है? सिंपल बात है ना, फिर यही बनता है ना, लोग झूठ बोलते हैं। तो ये चीजें रिकॉर्ड का हिस्सा होती हैं और इनको चेक किया जाता है। और बाज़ औक़ात ये चीजें बेशक किसी को मिला हो वार्निंग लेटर, लेकिन उस वक्त रिकॉर्ड में उसका ये पॉजिटिव शो करता है कि हाँ वाकई ये काम करने वाला है। देखें, कोई काम करता है तो हादसा भी होता है, कोई दौड़ता है तो गिरता है, फिर गिरता है तो उठता है तो संभलता है, अपने आप को फिर तैयार भी करता है आगे के लिए। कोई बंदा कहे मैं कभी जिंदगी में नहीं गिरा हूं, तो हम तो शायद ना माने कि कभी कैसे नहीं गिरा है। कैसे हो सकता है? परिंदे का बच्चा जिसके पर होते हैं, जो उड़ता है, वो भी गिरता है, तो इंसान जिसके पर नहीं है वो कैसे नहीं गिर सकता है, मिसाल के तौर पर। तो ये चीजें होती हैं जिनको उन्होंने प्रूफ करना होता है। प्रूफ ऑफ एडिक्वेट रिसोर्सेज सच एज एक्सेस टू स्पेशलाइज्ड सेफ्टी डिवाइस, एडवाइजर जो होते हैं, साबित करना होता है कि आपके पास कितना जो है ना लोग हैं सेफ्टी के हैं, 1 है, 2 है, 4 है, क्या लोगों को आप वहां पर इंस्ट्रक्शन भी देते हैं, एडवाइस देते हैं या नहीं देते हैं, प्रॉपर ट्रेनिंग रिकॉर्ड भी दिखाना होता है। ठीक हो गया, ये टोटल इस हवाले से आ गया। ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है सिलेक्शन ऑफ कॉन्ट्रैक्टर वाला, याद रखना, मुख्तलिफ तरीके से आता है एग्जाम में। इसमें आम तौर पर ये होता है 15 नंबर का, 16 का या 20 का होता है। तो इसके आपको इसके फिर वर्ड्स पूरे करने होते हैं। और निबोश पेपर में एक जो क्वेश्चन, एक नंबर है ना, 100 नंबर का पेपर होता है ना, निबोश का 100 नंबर का पेपर होता है। 3000 वर्ड आपने देने होते हैं पूरे पेपर में। तो इसका मतलब है कि 1 नंबर लेने के लिए आपको 30 वर्ड देने हैं, 30 वर्ड देने हैं। और अगर सवाल आ गया है 20 नंबर का, तो इसका मतलब है उसका जो जवाब आपने देना है उसमें आपने 600 वर्ड देना है। ठीक है, अब 600 वर्ड यहां तो नहीं है, अगर ये आ जाता है ये वाला, ठीक है, अब इसमें 600 वर्ड तो नहीं है ना। तो इसका तरीकाकार फिर ये होता है, आप गूगल सेफ्टी की साइट पर जाते हैं, गूगल पे जाते हैं, सेफ्टी की जो साइट है वो खोलते हैं, वहां फिर इनकी डिटेल दी जाती है। मेन हेडिंग आप यही लेंगे, मेन हेडिंग से आप नहीं हटेंगे, वो यही बुक से ले लेंगे। फिर जाके आप जो वहां पर HSC की साइट है गूगल पर, वहां से बाकी मटेरियल लेंगे, इसके साथ आप फिर उसको रिलेट कर देंगे। कुछ चीजें आपको वैसे वहां से भी मिल सकती हैं, सिनेरियो से भी मिल जाते हैं, जो सिनेरियो आया होता है। तो इसीलिए इन चीजों में मेन चीज यही होती है, जब आप पेपर कर रहे होते हैं ना, कि आप अंडरस्टैंड कर लें कि निबोश वाला जो एग्जामिनर है पूछ क्या रहा है। मेन चीज यही होती है। अक्सर स्टूडेंट जो फेल हो जाते हैं ना, वो इस वजह से फेल हो जाते हैं, उनको ये समझ नहीं आती कि वो पूछ क्या रहा है।
پہلی انڈرسٹینڈنگ آپ کی یہی ہے، آپ کو پتہ چل جائے پوچھا کیا جا رہا ہے. جب آپ کو یہ پتہ چل جاتا ہے پوچھا کیا جا رہا ہے تو پھر جو پوچھا جا رہا ہوتا ہے وہ سارے کا سارا آپ کے AG1 بک میں ہے، اس میں پھر آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں سے آپ کو گائیڈ لائنز مل جاتی ہیں، مٹیریل پھر آپ جو ہے نا وہ گوگل سے لے لیتے ہیں، آپ اپنے ورک پورے کر لیتے ہیں. اس کے بعد ہے پلاننگ اینڈ کوآرڈینیشن آف دا ورک. کام کے متعلق پلاننگ بھی کی جاتی ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیشن یہ بھی مسٹ ہوتا ہے. انفارمیشن مسٹ بی ایکسچینج between the client and contractor. The client should tell the contractor about the hazards and risk in the workplace, and the contractor should tell the client about the hazard and risk created by the work. In this way, the work can be planned so that everyone is kept safe. اب مثال کے طور پر ایک کلائنٹ ہے کسی کنٹریکٹر کو کام پہ لگاتا ہے تو کلائنٹ کا کام ہے اس کو بتائے بھیا یار یہاں پر بچھو بھی ہوتے ہیں، یہاں پر سانپ بھی ہوتے ہیں، یہاں پر بھائی آوارہ کتے بھی ہوتے ہیں. کس کا کام ہے؟ کلائنٹ کا کام ہے بتانا. پھر کنٹریکٹر جو کام کرے گا، ڈگنگ کرے گا، مشینری چلائے گا، تو اس کا کام ہے پھر کلائنٹ کو یہ بھی بتائے بھی ہماری مشینری چلے گی، نائز ہوگا، گیس کریٹ ہوگا، ٹاکسک گیس ہوگا، دھواں ہوگا، یہ ہوگا، وہ پھر اس کا کام ہے. یہ مطلب سارا اس نے کیا کرنا ہے، آپس میں کوآرڈینیٹ کرنا ہے. پھر انہی انفارمیشن کی بنیاد پر انہوں نے آپس میں انفارمیشن ایکسچینج کرنی ہے. ٹھیک ہے. رسک اسیسمنٹ ہونی چاہیے، اور کس کی ذمہ داری ہوتی ہے رسک اسیسمنٹ؟ یہ کنٹریکٹر کی ذمہ داری ہے، اور ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیشن کرنا ضروری ہوتا ہے. اس کے بعد ہے مانیٹرنگ اینڈ مینیجنگ دا ورک. کام کو مانیٹر کرنا اور مینیج کرنا. اب arrangements must be made by the client to ensure the contractor complies with safe working practice. اب یہ جو کنٹریکٹر کا ہی کام ہے کہ کام جو ہو رہا ہے وہاں پر اس کے جو انتظامات ہیں اس نے ہی کرنے ہیں. کس لیے؟ کام کو سیفلی پرفارم کرنے کے لیے. These arrangements should include کون کون سے اس میں ہونے چاہیے؟ Having a signage in and out procedure. ان اینڈ آؤٹ یعنی کہ اگر باہر آنا ہے یا جانا ہے پراپر وہاں پر سائنیج ہونے چاہیے، نشان ہونے چاہیے، طریقہ کار ہونا چاہیے، لکھا ہونا چاہیے، ایگزٹ ہے، انٹری ہے، ہر چیز کے بارے میں انفارمیشن. انشورنگ دیٹ دا کنٹریکٹر پرووائڈز a named work supervisor. وہاں پر جو سپروائزر کام کروا رہا ہے لوگوں سے اس کا باقاعدہ نام ہونا چاہیے، کلائنٹ کے پاس پتہ ہو اس کو کہ سائٹ پر کون سا بندہ ہے جو سپروائزر ہے، اور ہم نے کسی بھی معاملے کی صورت میں اس سے جا کے ہم نے رابطہ کرنا ہے یا کوآرڈینیٹ کرنا ہے. کیرنگ آؤٹ سائٹ انڈکشن ٹریننگ فار آل کنٹریکٹر ورکرز. کنٹریکٹر کے جو جتنے ورکر ہوتے ہیں ان کا انڈکشن ہونا بھی ضروری ہے. انڈکشن کیا ہوتا ہے؟ انڈکشن ایک ٹریننگ ہوتی ہے جو سائٹ کے پالیسی کے بارے میں، سائٹ پر موجود رسک کے بارے میں، سائٹ پر موجود ہیزرڈ کے بارے میں، اور پھر آپ کو کس کو رپورٹ کرنا ہے، کیا وہاں پر آپ کو جو پالیسی ہے اڈاپٹ کرنی ہے، اور کس طرح آپ نے آنا ہے جانا ہے، پروجیکٹ کی پالیسی کیا ہے، کلائنٹ کی کیا ہے، کمپنی کی کیا ہے، پورا ایک ڈیٹیل بتائی جاتی ہے. کون سے ایریا میں آپ جا سکتے ہیں، کون سے ایریا میں آپ نہیں جا سکتے ہیں، آپ سموکنگ کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے ہیں، یہ سارا آگے آتا ہے، وہ بھی میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. نیکسٹ ہے کنٹرولنگ ہائی رسک ایکٹیویٹیز ود اے پرمٹ ٹو ورک سسٹم. اب جو ہائی رسک ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں یعنی کہ کنفائنڈ اسپیس ایکٹیویٹیز یا ہارڈ ورک ایکٹیویٹیز یا ہائٹ ورک ایکٹیویٹیز، اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، یا پاور لائنز کے ساتھ کام کرنا، بجلی کی تاروں کے ساتھ کام کرنا، اس طرح کے، یا ایکسکیویشن کرنا اس طرح کے ایریا میں جہاں پر گیس لائن وغیرہ ہو، خطرناک ہو، تو اس ایکٹیویٹی کو پرمٹ کے بغیر بھی پرفارم نہیں کرنا ہے. ضروری ہوتا ہے اس کے لیے پرمٹ ہو. آپ سے یہ سوال ڈیفرنٹ طریقہ کار سے آ سکتا ہے. تو مانیٹرنگ جو کی جاتی ہے عام طور پر وہاں پر سائٹ پر، اچھا پرمٹ ورک کیا ہوتا ہے؟ A formal documented safety procedure forming part of a safe system of work. یہ ایک سیف سسٹم آف ورک کا ایک حصہ ہوتا ہے پرمٹ ٹو ورک. سیف سسٹم آف ورک کیا ہوتا ہے آگے ہم پڑھیں گے. سیف سسٹم آف ورک بھی کام کرنے کا ایک سسٹمیٹیکلی ایک سیف پروسیجر ہوتا ہے کہ کوئی بھی ایکٹیویٹی ہے اس کو ہم نے کس طرح سیفلی پرفارم کرنا ہے. یہ بھی کون کرتا ہے؟ سائٹ انجینئر. سیف سسٹم آف ورک جو ہے نا وہ ڈیولپ کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ ہم نے اس طرح کام کرنا ہے. اس میں بھی ہیزر آئیڈینٹیفائی کیا جاتا ہے، رسک کو دیکھا جاتا ہے، اور پھر اس کو کنٹرول کیا جاتا ہے. کنٹرول کرنے پہ ڈفرینٹ طریقے ہیں. ہیرارکی آف کنٹرول میں اگر آپ جائیں گے تو پہلی بات آ جاتی ہے ایلیمینیشن کی، وہ بھی ہم آگے پڑھ لیں گے. ٹھیک ہے. دوسرا ہوتا ہے سبسٹیٹیوشن، پھر انجینئرنگ کنٹرول، ایڈمنسٹریٹو کنٹرول، اور لاسٹ میں ہوتا ہے
पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, यूज ऑफ पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट PPEs, यानी कि जिसमें हेलमेट वगैरह ये चीजें भी आ जाती हैं। तो परमिट टू वर्क की डेफिनेशन है अ फॉर्मल डॉक्यूमेंटेड सेफ्टी प्रोसीजर forming part of a safe system of work which ensures that all necessary actions are taken before, during and after particularly high risk work। देखें, एक हाई रिस्क एक्टिविटी हो रही होती है ना, उससे पहले भी आपने जरूरी इकदामात लेने हैं, उसके दौरान भी आपने लेने हैं। बाज़ औक़ात काम के दौरान कुछ ऐसे हैजर्ड होते हैं जो वहां आ जाते हैं, या ऐसे रिस्क होते हैं जिनका सामना करना पड़ जाता है काम के दौरान। उस वक्त आपको देखना होता है, बंदा काम कर रहा है, अचानक से आंधी आ जाए तेज, तो काम के दौरान आ गई ना। तो इस तरह की सूरत हाल से निपटने के लिए भी हमें इकदाम करने होते हैं। पहले तो हमने कर लिए ना, मिसाल के तौर पर हाइट पर हमने काम करना है, तो ठीक है, हमने देखा ये 10 फुट हाइट है, तो इसके ऊपर हम प्लेटफॉर्म लगा देते हैं। अब देखना ये होता है कि 10 फुट हाइट पर हम काम तो कर रहे हैं, अचानक से कोई इस तरह के वाकया पेश आ जाता है, एरिया में आग लग जाती है या कुछ ऐसा भी हो जाता है, तो फिर हम किधर जाएंगे, कैसे निकलेंगे, कैसे भागेंगे। ये वाली सिचुएशन है, इसको कंट्रोल करने के लिए भी हमें जरूरी है पता होना चाहिए। तो आज हमारा 1.3 एलिमेंट 1 कंप्लीट हो गया, ठीक हो गया। अच्छा, आप लोगों को एक मैं बात बता दूं, ये बंद कर दें।